अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की अबूरी सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन शाहिद अफरीदी ने आज न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान के 16 रुकनी वनडे स्क्वाड का ऐलान किया, जिसमें कुछ तब्दीलियां हुई हैं, कुछ हैरान कुन हैं, कुछ सही हैं। और मेरे ख्याल में जो सिलेक्शन हुई है उस पर क्या कहेंगे हम, कौन सी सिलेक्शन पे है जिस पर बात की जा सकती है, कौन से अच्छे फैसले किए हैं, इस पर बात करेंगे। और उसके पहले जो सबसे अहम खबर है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत की टीमें एशिया कप 2023 में एक ही ग्रुप में रखी गई हैं। इसके हवाले से आज एशियन क्रिकेट काउंसिल ने ग्रुप्स का ऐलान किया है एशिया कप 2023 के हवाले से, जिसके बारे में फ़िलहाल ये नहीं कहा जा सकता कि ये कहाँ होगा। बेसिकली इसकी जो मेज़बानी है पाकिस्तान को मिली हुई है और उसके हवाले से बयान देने पर रमीज़ राजा को ओहदे से हाथ धोना पड़े थे। अब देखना ये है कि ये तो आगे की चीज़ें हैं, लेकिन जो अहम चीज़ है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत को एक ग्रुप में रखा गया है, जबकि जो दूसरी टीमें हैं उसमें श्रीलंका, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान की टीमें शामिल हैं, जबकि छठी टीम जो कि क्वालिफायर होगी वो पाकिस्तान और इंडिया के ग्रुप में आएगी। ये आज की सबसे बड़ी अपडेट है एशिया कप 2023 के हवाले से। और उसके अलावा पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान एक तो स्क्वाड का ऐलान हुआ, इस पर भी आते हैं, इस पर तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा जो अहम चीज़ है वो ये है कि जो टिकट्स हैं वनडे सीरीज़ के लिए उनका ऐलान कर दिया गया है। मुख्तलिफ मरह टिकट रखे गए हैं जिसके जो आप ऑनलाइन बुक भी कर सकते हैं, ख़रीद भी सकते हैं। वहाँ जाकर जनरल जो इंक्लूजर है उसकी टिकट 250 रुपये होगी, फ़र्स्ट क्लास की 500 रुपये होगी। और उसके अलावा प्रीमियम टिकट जो है 750 का और 1500 का वीआईपी टिकट है। ये तमाम मैचों के लिए यकसा टिकट है। इसके लिए टिकट के हवाले से आप पीसीबी की जो वेबसाइट है pcb.bookme.pk वहाँ से भी जा सकते हैं, आप उनके किसी आउटलेट से भी खरीद सकते हैं। तो ये बहरहाल टिकटों के जो प्राइस हैं वो सामने आ गए हैं। ये बड़ा ऐलान किया गया है आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से। और उसके अलावा अब आते हैं स्क्वाड के हवाले से, जिसमें बहुत ज़्यादा जो चीज़ें हो रही थी, जो लोग वेट कर रहे थे वो नहीं हो सका। इसमें शर्जील खान के हवाले से लोग बहुत ज़्यादा पुरजोश थे, लेकिन शर्जील खान को भी पाकिस्तान के स्क्वाड में बरकरार नहीं रखा गया। इसकी वजह भी शाहिद अफरीदी ने बयान की है, वो आपके चल के बताऊँगा आपको। और उसके अलावा शादाब खान, जिसका मैंने 2 दिन पहले कहा था कि शादाब खान जो है अनफिट हो चुके हैं, उनका न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे सीरीज़ खेलने का जो ख़तरा है वो बहुत ज़्यादा है। इससे पहले वो बिग बैच छोड़कर पाकिस्तान टीम को ज्वाइन करने के लिए ऑस्ट्रेलिया से वतन वापस आ गए थे, लेकिन शाहिद अफरीदी के मुताबिक उन्होंने उनसे पूछा तो उनका कहना था कि मैं खेल लूँगा, यानी कि वो मुकम्मल फिट नहीं थे। तो मैंने आज उनको कहा आप जाकर बॉलिंग कराएँ। जब उन्होंने बॉलिंग कराई तो उनको अंदाज़ा हुआ कि अभी भी उनकी उंगली में दर्द है, वो सही तरह से गेंद ग्रिप नहीं कर पा रहे थे, जिसकी वजह से उनको आराम देने का फ़ैसला किया गया है, ये उनकी जानिब से कहा गया। तो इस तरह शादाब खान की सूरत में, उनके ना होने की सूरत में पाकिस्तान को बहुत बड़ा धचका लगा है। और इसके अलावा जो अहम सिलेक्शन है जिसके बारे में मैंने बता दिया था कि शान मसूद के हवाले से बहुत ज़्यादा दबाव है। गो के शान मसूद, मैंने पहले कहा था कि 2021 के अगर पहले हिस्से में उनको खिला दिया जाता तो ये बेस्ट होता। मौजूदा वक्त में मेरे ख्याल में वो उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है जितना कि होना चाहिए था, और उस तरह परफॉर्म ही नहीं कर पा रहे। हमारी बदकिस्मती यही है कि हम जो सिलेक्शन करते हैं या मामलात करते हैं वो कहीं और से भी आर्डर हो रहे होते हैं। और शान मसूद के हवाले से मैंने पहले कहा था कि इसके हवाले से बहुत ज़्यादा दबाव है कि उनको अब जो ये फॉर्मेट भी खिलाया जाए, तो उनकी सिलेक्शन हुई है। लेकिन उसके अलावा जो अच्छे फैसले हुए हैं ये हुए कि एक साथ ज़्यादा ओपनर्स नहीं रखे गए, शर्जील खान को ड्रॉप किया गया। उसकी वजह ये है कि इस हवाले से सीधा उन्होंने बताया कि नजम शेट्टी के हवाले से उन्हें ग्रीन सिग्नल नहीं मिला था, जिसकी वजह से उन्हें ड्रॉप करना पड़ा। उसके अलावा अब्दुल्ला शफीक, क्योंकि ज़्यादा ओपनर्स हो जाते हैं, हसीबुल्ला खान वो भी शानदार फॉर्म में हैं, उनको नहीं रखा गया। ये चीज़ें हैं, ये अच्छे फैसले हैं क्योंकि आप एक साथ जो है ज़्यादा ओपनर्स नहीं खिला सकते। और उसके अलावा जो अच्छा फैसला हुआ है वो ये हुआ है कि नसीम शाह, अच्छी खबर जो है ये नसीम शाह और हारिस रऊफ दोनों ही फिट हैं। अलबत्ता हारिस सोहेल की जो सिलेक्शन हुई है उसके हवाले से अभी देखना होगा कि ये फैसला कितना सही साबित होता है। गो कि हारिस सोहेल जो है नो डाउट एक शानदार खिलाड़ी हैं और वो पाकिस्तान के लिए नुमायाँ कारकर्दगी दिखाते रहे। मैं हमेशा उनका मुद्दाई रहा हूँ कि अच्छी बैटिंग करते हैं, लेकिन मौजूदा वक्त में उनकी जो फॉर्म है उसके हवाले से देखना होगा कि वो किस तरह की कारकर्दगी दिखाते हैं। 150 बना सके थे पाकिस्तान वनडे कप में, लेकिन बहरहाल अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। और उसके अलावा आगे जो सिलेक्शंस हुई है उनमें कामरान गुलाम को मौका दिया गया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। साइम अयूब को मौका दिया गया है। इसके हवाले से मैंने जो गुज़िश्ता अपना मुमकिन जो स्क्वाड बनाया था उसमें यही खिलाड़ी शामिल थे, क्योंकि मैंने 18 रुकनी स्क्वाड शामिल किया था, उसमें से कुछ खिलाड़ी निकलना ही थे। सरफराज अहमद को नहीं खिलाया गया। उसकी वजह ये बताइए कि सरफराज अहमद जिनका कमबैक हुआ है टेस्ट सीरीज़ में, वो एक अच्छी फॉर्म में है, हम उन पर दबाव नहीं देना चाहते। और दूसरी बात उन्होंने ये की कि रिजवान हमारे मेन प्लेयर हैं,
تو اس کی وجہ سے انہیں ہم نے فی الحال وائٹ بال کے لیے وہ دستیاب ہیں. ایک ہی وکٹ کیپر رکھا ہے, محمد حارث کو بھی نہیں رکھا. تو اوور آل حارث کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ ایک اچھے وکٹ کیپر ضرور ہیں, لیکن انہیں اپنی بیٹنگ تکنیک میں امپروومنٹ لانا ہوگی, یہ ان کا کہنا تھا. اس کے علاوہ جو اہم چیز تھی وہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے اسٹرائک ریٹ کے حوالے سے بات کی کہ میں نے جب ٹی وی چینلز پہ کہا تھا, انہوں نے اشارتاً کہا کہ سوشل میڈیا پر کچھ لوگ میرے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں, لیکن اس حوالے سے ان کی وضاحت تھی کہ 135 کا اسٹرائک ریٹ میں نے نوجوان جو نئے لڑکے ہیں ان کے لیے کہا تھا, میں نے ان لوگوں کے لیے نہیں کہا تھا جو کہ پاکستان کے جو اسکواڈ کا آلریڈی حصہ ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ میری جو ترجیح ہے یا میری جو مشورہ ہے آگے آنے والے سلیکٹرز کے لیے وہ یہی ہوگا کہ نوجوان کھلاڑیوں کے لیے ٹاسک رکھیں کہ T20 فارمیٹ میں جگہ بنانے کے لیے انہیں کم از کم 135 یا 130 کے اسٹرائک ریٹ سے رنس بنانا ہوں گے. تو آج یہ بھی انہوں نے اس حوالے سے جو کنفیوژن تھی وہ کسی حد تک دور کی ہے. اور اس کے علاوہ اگر سلیکشن کی باقی کی بات کریں تو میرے خیال میں اوورآل سلیکشن صحیح ہوئی ہے, لیکن یہاں پر جو 102 چیزیں تھیں, عماد بٹ کو نہیں لایا گیا شاندار آل راؤنڈر سے, اسامہ میر کو لایا گیا. نو ڈاؤٹ اسامہ میر جو ہے شاندار فارم میں ہے, پاکستان ون ڈے کپ کے ٹاپ وکٹ ٹیکر رہے. اس کے علاوہ دوسری اہم بات یہ تھی کہ شاداب خان کے انفٹ ہو جانے کی وجہ سے ان کی جگہ بنتی تھی, لیکن جس طرح 24 رکنی ممکنہ اسکواڈ میں شامل نہیں تھے اسامہ میر, ان کو لایا گیا. تو عماد بٹ جو کہ اچھے آل راؤنڈر ہیں ان کو بھی لایا جا سکتا تھا, لیکن بات وہی ہوتی ہے اس کے حوالے سے کہیں اور سے اپروول ملتی ہے, کہیں اور سے مسائل ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں بہرحال ہر چیف سلیکٹر کو, ہر سلیکشن کمیٹی کو اپنے کندھوں پر سہنا پڑتی ہیں. لیکن شاہد افریدی نے آج اچھی بات یہ کی کہ واضح کر دیا شرجیل خان کے حوالے سے, وہ تو ان کو کھلانا چاہ رہے ہیں, لیکن نجم شیٹی جو کہ چیئرمین پی سی بھی ہیں ان کی جانب سے ان کو گرین سگنل نہیں ملا, جس کی وجہ سے وہ شرجیل خان کو کنٹینیو نہیں کر سکے مین اسکواڈ میں. تو بہرحال اب ایک نگاہ ڈالتے ہیں پاکستان کے مین اسکواڈ پر, اس کے بعد بات کریں گے کہ اس میں سے مزید کیا جو بات نکل سکتی ہے. بابر اعظم ہیں, فخر زمان رکھے گئے ہیں, حارث رؤف, حارث سہیل, امام الحق, کامران غلام, محمد حسنین, محمد نواز, محمد رضوان, محمد وسیم جونیئر, نسیم شاہ, سلمان علی آغا, شاہ نواز ثانی, شان مسعود, طیب طاہر اور اسامہ میر. یہ پاکستان کا اسکواڈ ہے جو کہ نیوزی لینڈ کے خلاف میدان میں آئے گا. اس کے حوالے سے اگر اوورآل دیکھا جائے تو اسکواڈ کی جو سلیکشن ہوئی ہے وہ شاندار ہوئی ہے. اس میں شرجیل خان کی وجہ بتا دی کہ شرجیل خان کو کیوں نہیں کھلایا گیا, کیوں سلیکٹ نہیں کیا گیا. اور اس کے علاوہ کامران غلام, اسامہ میر اور طیب طاہر کی جو سلیکشن ہوئی ہے وہ انتہائی شاندار ہوئی ہے. کامران غلام بہترین فارم میں ہے, پاکستان ون ڈے کپ میں شاندار کارکردگی دکھاتے رہے. طیب طاہر ٹاپ اسکورر رہے اور مڈل آرڈر میں پرفارم کر رہے ہیں, مسلسل پرفارم کر رہے ہیں. کامران غلام بھی ون ڈے فارمیٹ کے پلیئر ہیں یا ٹیسٹ فارمیٹ کے ہیں, انہیں خواہ T20 فارمیٹ میں کھیلنے کی کوشش بھی کی جاتی رہی ہے, لیکن اب ان کی سلیکشن صحیح جگہ پر ہوئی ہے. اور اگر موقع ملتا ہے طیب طاہر کو تو یہ ان کے لیے بہت ہی اچھا موقع ہوگا کہ ہوم ون ڈے سیریز جہاں کی کنڈیشنز میں وہ آلریڈی بہت اپنی پوری کرکٹ کھیلے ہیں, تو یہاں پر ان کو ایک شاندار موقع مل سکتا ہے. اگر کیونکہ وہ فارم میں بھی ہیں, پرجوش بھی ہوں گے اور اچھی ان کی ٹچ لگا ہوا ہے, گیند ان کے بیٹ پر آ رہی ہے, تو میرے خیال میں کم از کم انہیں 1 سے 2 ون ڈے میچز میں لازمی موقع دینا چاہیے. اور سرفراز احمد کو جہاں تک سلیکشن کے حوالے سے میں نے بات کی تھی وہ یہی کی تھی کہ ان کی گو کہ آپ گزشتہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی کارکردگی آخری 8-9 ون ڈے میچز میں انتہائی مایوس کن تھی, لیکن چونکہ وہ ٹیسٹ سیریز میں فارم میں تھے تو ایک امکان ظاہر کیا جا رہا تھا کہ انہیں بھی سلیکٹ کیا جا سکتا ہے. لازمی طور پر اس کے حوالے سے غور ہوا ہوگا, لیکن یہ کہا گیا, فیصلہ یہی ہوا کہ سرفراز احمد کو اس کے اوپر دباؤ نہیں ڈالتے کہ ایک ابھی اس نے پرفارم کیا ہے تو دوسرے فارمیٹ میں لے جائیں, پھر تیسرے میں لے جائیں, تو آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوں گی. کھلاڑی مختلف رکھنے چاہیے. تو شاہد افریدی کا جو اندیا تھا وہ یہی تھا کہ سرفراز احمد ٹیسٹ کرکٹ کھیلیں گے, جبکہ وائٹ بال جو ہے وہ رضوان کھیلیں گے. اور میرے خیال میں کسی حد تک یہ فیصلہ درست بھی ہے. البتہ ون ڈے اسکواڈ میں سرفراز احمد کی مڈل آرڈر میں بطور بیٹسمین بھی جگہ بن سکتی ہے, جس طرح کہ ہماری گزشتہ 2 سالوں سے ہمارے جو مڈل آرڈر بیٹسمین ہیں ناکام ہو رہے ہیں. لیکن دعا ہے کہ کامران غلام اور طیب طاہر جو کہ نئے کھلاڑی ہیں ان میں سے کوئی ایک کھلاڑی کلک کر جائے اور پاکستان کی یہ جو کمی ہے مڈل آرڈر میں اچھے بیٹسمین کی وہ کسی حد تک پوری ہو جائے. تو بہرحال اوورآل پاکستان کا جو اسکواڈ کی سلیکشن ہوئی ہے وہ صحیح ہے, لیکن یہاں کچھ کھلاڑیوں کی فارم کے حوالے سے ہے. محمد حسنین کی اگر بات کریں وہ کہ زیادہ پیسر رکھے گئے ہیں, ہو سکتا ہے کہ ان کو زیادہ موقع نہ ملے, لیکن فرض کریں کہ ان کی جو کارکردگی ہے وہ کارکردگی کے اعتبار سے پاکستان ٹیم میں سلیکشن کے اہل نہیں تھے. اور اس کے علاوہ جو باقی کھلاڑی ہیں, نسیم شاہ ان کی اچھی کارکردگی رہی ہے ون ڈے فارمیٹ میں بھی, حارث رؤف سامنے ہیں, تو اوورآل سلیکشن جو ہے بہت اچھی ہوئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی پلینگ 11 ان میں سے کن کھلاڑیوں پر بنتی ہے. اس کے حوالے سے میں جلد ہی ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا, اس میں کارکردگی کے اعتبار سے دیکھیں گے کہ پاکستان کو ضرورت کہاں ہے اور کن پلیئرز کو پاکستان کی پلینگ 11 کا حصہ بننا چاہیے, کیونکہ نیوزی لینڈ کے خلاف جو سیریز ہے
اس طرح سے بھی بہت اہم ہے کہ پاکستان ٹیم نہ صرف یہ آئی سی سی ورلڈ کپ سپر لیگ کا حصہ ہے یہ سیریز، بلکہ پاکستان ٹیم اگر کلین سویپ کر جائے تو آئی سی سی رینکنگ میں جب سے 2004 سے یہ رینکنگ نظام آیا ہے تو پہلی بار نمبر 1 ون ڈے ٹیم بن سکتی ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا، اس لیے یہ پاکستان کے لیے سیریز بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔